सिर्फ स्टडी की वजह से, और कोई बात नहीं। ऐसी क्या बात है जो आपको बार बार रोने पे मजबूर कर रहा है? ये बात है कि जब मैं एडमिशन लेने के लिए जाती हूँ तो कह देते हैं आप नहीं कर सकोगी, फीस के अखराजात नहीं पूरे हो सकते, तो इसी वजह से भेज देते हैं वापस। यहाँ पे भी जाती हूँ, कहते हैं आप नहीं पढ़ सकोगे, आपकी अचीव इतनी नहीं है, आप रहने दो, आप कोई और काम करो, कुछ भी करो, लेकिन स्टडी ना करो तो तकलीफ होती है। तो वो कहते हैं आप पढ़ नहीं सकते? नहीं पढ़ सकते कहते। नाज़रीन ये देख लें सूरत हाल, ये बेटी पढ़ सकती है और इंशाल्लाह ये पढ़ सकती है। हम उम्मीद करते हैं कि हमारे देखने वाले जितने भी दोस्त हैं, आज आगाज़ हम करते हैं इंशाल्लाह, और इसकी स्टडी का ख़र्चा आपने उठाना है। हम जो हो सकता है अपनी हैसियत के बिस्मिल्लाह कर रहे हैं, और इंशाल्लाह आपने बेटा, ये स्टार्टिंग है इंशाल्लाह, ये पकड़ो पकड़ो बेटा, आपका हक है ये, ठीक है, और ये स्टार्ट है इंशाल्लाह। अल्लाह पाक आपका रास्ता खोलेगा, आपने पढ़ना है और पढ़ के इंशाल्लाह अपने आंसू जो है ना वो बंद करने, ठीक है? वादा है? वादा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान नौर रहमान आपकी खिदमत में हाज़िर है और आप देख रहे हैं एहसास इंसानियत। इस वक्त मेरे साथ एक बहन मौजूद है जो माजूर है, बैसाखी के साथ चलती हैं, लाठी के साथ चलती हैं, लेकिन लेक्चरार बनना चाहती है। ये बेटी पढ़ना चाहती है, पढ़ लिख के कुछ बनना चाहती है, अपने मुल्क का, अपनी कौम का और अपना मुस्तकबिल संवारना चाहती है, लेकिन वो बैठी सिर्फ इस वजह से रो रही है कि इसने मैट्रिक कर लिया, आगे एडमिशन लेने के लिए गई तो इसको एडमिशन नहीं मिल रहा। लोग डिमांड कर रहे हैं, ना इसकी माजूरी का कोई ख्याल करता है, ना कोई पूछता है, लेकिन वो डिमांड करते हैं जी बहुत ज़्यादा फीसेस की। ये पढ़ना चाहती है, आज ये कहीं काम करती हुई वापस आई है और आज ये आपके सामने ये स्टोरी बयान करेगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बच्चे क्या हाल है? ठीक ठाक। क्यों रो रहे हो? हैं? बस स्टडी की वजह से। तो बेटा रोने वाली इसमें कौन सी बात है? आप अभी तक मुझे ये बताओ कि क्या स्टडी की है, क्या करती हो, बताओ ज़रा। मैंने मैट्रिक की है। मैट्रिक की है जी। किस चीज़ के साथ? मैंने कंप्यूटर साइंस के साथ की है। उसके बाद घर के हालात ऐसे हो गए हैं कि आगे नहीं पढ़ सकती। क्यों नहीं पढ़ सकती, क्या हुआ घर के हालात? बस मामा बीमार है, शुगर पेशेंट है, पापा भी मेहनत मजदूरी करते हैं। अब फिर जैसे भी घर का गुजर बसर हो रहा है सबके साथ, मामा जाती हैं फैक्ट्री में, मैं भी उनके साथ काम पे जाती। बस यही है कि वसाइल थोड़े ज़्यादा हो जाते तो फिर था ना, वो पहले मामा पापा मेरे लिए करते रहे, लेकिन अब उनके इतना नहीं वसाइल है कि वो मुझे आगे पढ़ा सकें। बस मेरी यही ख्वाहिश है कि मैं अपनी स्टडी मुकम्मल करूँ ताकि मैं अपने पैरों पे खड़ी हो सकूँ। यही बात है। इस वजह से रोना आ रहा है? जी। तो मम्मा पापा पहले कर रहे थे, मैट्रिक करवा दी उन्होंने? जी पहले करवा दी। सही है। तो अब रोना किस बात पे आ रहा है? मामा पापा अल्लाह ताला ने उनको ज़िंदगी दी है, क्या घर का निज़ाम नहीं चल रहा, क्या करते हैं वाले? बस यही गुजर बसर हो रही है, जैसे थोड़ा बहुत वक्त कमाते हैं उसी से घर का गुजर बसर हो रहा है। फैमिली ज़्यादा है तो इसी वजह से मैंने फिर इसीलिए सोचेंगे जब वो मुझे नहीं पढ़ा सकते तो फिर मैं छोड़ दूँगी अपनी स्टडी, इसलिए मैं कह दूँगी खुदा ना मेरी मदद की जाए। तो रो क्यों रही हैं फिर? अल्लाह ताला बड़ा मेहरबान है, वो इंशाल्लाह आपको जो आपकी ख्वाहिश है, जो आप बनना चाहती हैं, पढ़ना चाहती हैं, अल्लाह ताला सबब बनाने वाला है। तो अब रो क्यों रही हैं? क्या मतलब चीज़ जो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ दे रही है? यही चीज़ तकलीफ दे रही है कि घर के वसाइल ठीक हो जाए तो कुछ हो सके, और कोई बात नहीं है। घर के वसाइल बेहतर हो जाए। जी। पढ़ लिख के क्या बनना चाहती हैं? पढ़ लिख के लेक्चरर बनना चाहती हूँ। लेक्चरर बनना चाहती हैं, सही है। कंप्यूटर रखा, क्या आपका है रिज़ल्ट वगैरह मैट्रिक का क्या है? मेरे यानी कि 700 मार्क्स आए हैं। 1100 में से? जी। सही हो गया। कोई ट्यूशन वगैरह पढ़ी थी या बस घर में? मैंने खुद घर पे खुद ही तैयारी करके पढ़ती रही। सही हो गया। हाँ जी, पहले स्कूल जाती रही, बाद में खुद ही अपनी स्टडी करती रही। नाज़रीन ये मेरे पाकिस्तान के हालात हैं कि मुल्क पाकिस्तान इस वक्त इस तरह के दौर से गुज़र रहा है कि आप सोच नहीं सकते, आप महसूस नहीं कर सकते जो दर्द इस बहन का है। ये बहन रो रही है, करा रही है सिर्फ इस वजह से कि वो चाहती है कि मैं पढ़ूं, पढ़ लिख के लेक्चरार बनूं और कुछ बनूं। ये अल्लाह की बंदी माजूर है बेचारी,
اور یہ اتنا وہ انٹرسٹ ہے اس کا اسٹڈی کے اندر, وہ چاہتی ہے کہ میں اپنی اس معذوری کو, ان ساری چیزوں کو اگنور کر کے اپنی زندگی کے اندر اتنی اسٹیبل ہو جاؤں کہ میں کچھ کر پاؤں. تو بیٹا یہ معذوری کیا ہے آپ کی, مطلب معذوری بس جیسے بھی اگر تھوڑی بہت یہی تکلیف ہے, مجھے اس چیز کا کوئی نہیں ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے جیسے بھی بنایا, لیکن میں اپنے آپ کو اچیو کرنا چاہتی ہوں, میں دنیا کو دکھانا چاہتی ہوں کہ میں بھی کچھ بن سکوں اور میں اپنے ماں باپ کا نام روشن کر سکوں, اپنے ملک کا نام روشن کر سکوں دنیا میں, تاکہ میرا بھی ایک پہچان ہو, میرا ایک مقام ہو. بس یہ میری خواہش ہے اور کچھ نہیں. تو آپ کی ٹانگ کا ایشو ہے؟ جی مجھے پولیو ہے. پولیو ہے جی. ڈاکٹر کیا کہتے ہیں, اس کا علاج ہو سکتا ہے؟ نہیں, یہ اس کا تھوڑا ایشو ہے, تو انہوں نے کہا کہ آپ ریکور کر جائیں گے اگر آپ کے پاس اماؤنٹ انہوں نے ہم سے مانگی ہے, اتنے وسائل نہیں ہیں. کتنی اماؤنٹ مانگی ہے؟ انہوں نے, ہم چیک اپ کے لیے گئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ 3-3.5 لاکھ کا یعنی کہ اس کا ہے پروسیجر. شوز, جی اگر شوز ڈال دیا تو ٹھیک ہو جائے گا, لیکن ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں موجود. یہ ایک غریب آدمی کے لیے یہ اماؤنٹ بڑی مشکل ہے. غریب آدمی سوچتا رہتا ہے کہ یہ 3 لاکھ آئے گا کہاں سے, وہ بیچارہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے علاج کروانے کے لیے. تو کیا چاہتی ہیں آپ کہ آپ کا اگر پاؤں ٹھیک ہو جاتا ہے اور کوئی بندہ کہتا ہے کہ میں اس بچی کا باپ بن کے اس کے سر پہ ہاتھ رکھوں اور اس کو کیا کہتے ہیں جو اسٹڈی ہے اس کا اخراجات افورڈ کروں, تو بیٹا رو گی تو نہیں پھر؟ نہیں, پھر کی بات ہے. جی, یہ آنکھوں میں آنسو, یہ رونا, یہ ختم ہو جائے گا؟ نہیں, کبھی بھی نہیں ایسا ہوگا پھر. صحیح ہو گیا. تو کتنے ایکسپینس ہیں جو آپ کی اسٹڈی کے لیے چاہیے؟ کافی زائد ہوں گے. بیٹا کتنا سیمسٹر سسٹم میں پڑھ رہی ہو یا مطلب سالانہ اب ہم نے کروانا تھا نا میرا ایڈمیشن, تو انہوں نے 70,000 یعنی کہ مانگا ہے سالانہ فیس. جی. کون سے کالج کی؟ سپیریئر کالج. سپیریئر کالج. جی, گروپ آف پنجاب سپیریئر کالج. سپیریئر میں ہی پڑھنا چاہتی ہوں؟ یہیں پہ پڑھنا چاہتی ہوں. کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ بہت اچھی فیسیلیٹیز ہیں کہ بچوں کو بہت اچھے طریقے سے پڑھاتے ہیں, ان کی گرومنگ اچھی طریقے سے ہوتی ہے. اسی وجہ سے میں چاہتی ہوں کہ میں اسپیشل ہوں تو میں اسی طریقے سے اسٹڈی کروں تاکہ مجھے اور بھی زیادہ بینیفٹ ہو آگے مستقبل میں. جی صحیح ہو گیا. تو سپیریئر کالج میں جا کے ویسے ایڈمیشن کی بات کی ہے. سپیریئر کالج بہت بڑا ایک برانڈ ہے جی پاکستان کے اندر, اور اس کالج کے اندر یہ بچی پڑھنا چاہتی ہے. اس کے گھر کے قریب یہ سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ غریب جو ہے نا اسکول کالج جانا اس کے لیے یہ بھی بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو ان کے گھر کے قریب سپیریئر کالج ہے, تو یہ چاہتی ہیں کہ یہاں پڑھیں اور اس کے اندر فیسلٹیز اچھی ہیں, اسٹڈی اچھی ہے اور ٹیچرز وغیرہ اچھے ہوتے ہیں وہاں پہ. تو کتنی فیس مانگی؟ 70,000 سالانہ فیس ہے. جی انہوں نے مانگی ہے. صحیح ہے. تو مطلب اگر آپ ایف ایس سی کرنا چاہتی ہیں, آئی سی ایس کرنا چاہتی ہیں؟ میں ایف اے آئی ٹی فی الوقت کرنا چاہتی ہوں کیونکہ وہ کمپیوٹر کورسز کے ساتھ ہے نا. میں کہتی ہوں کہ میری کمپیوٹر کے ساتھ میں اسٹڈی کروں تاکہ مجھے مستقبل میں اس سے اپرچونٹی حاصل ہو سکے زیادہ سے زیادہ. صحیح ہوگا. کمپیوٹر پڑھنا چاہتی ہیں؟ جی. تو خیر یہ ایف اے آئی ٹی کرنا چاہتی ہیں. اور اگر کوئی دوست سمجھتا ہے کہ یار سالانہ فیس اگر 70,000 ہے تو 2 سال کی فیس جو ہے نا وہ کم از کم 1,40,000 روپے بنتی ہے. اگر ایک ہی دفعہ کالج کو یہ پے کر دی جائے 2 سال کی فیس, اس بچی کا ایف اے ہو جائے گا. اس کے بعد اگلی اسٹڈی جو ہے نا وہ, اگر کوئی بندہ ساری زندگی کا خرچہ اٹھا لیتا ہے, کہتا ہے کہ میں جناب یہ میری بیٹی ہے, ہم نے اپنی بیٹیوں کو پڑھایا ہے اور یہ پاکستان کی بیٹی ہے, اگر کسی کو احساس ہوتا ہے اس کو پڑھانے کے لیے, اس کے آنسوؤں کو صاف کرنے کے لیے, اس کی جو آنکھوں میں آنسو ہیں, اس کی جو سسکیاں ہیں اس کو بند کرنے کے لیے, کوئی کہتا ہے کہ یار اس کی بھی زندگی ہے, اگر اس نے غریب کے گھر پیدا ہوئی ہے اس کا قصور نہیں ہے, لیکن اس کا حق ہے کہ وہ اپنی زندگی بدلنے کی ٹرائی کر سکتی ہے, کوشش کر سکتی ہے. اور آج صرف اسی وجہ سے رو رہی ہے کہ میں چاہتی ہوں پڑھنا لیکن میرے وسائل نہیں ہیں, میرے پاس پیسے نہیں ہیں, میرے ملک کے حالات اس طرح کے ہیں کہ جو مافیا ہے وہ پیسے کماتا ہے لیکن اس کو یہ نہیں احساس کہ یار اگر غریب آیا تو کم از کم اس کو فری جو ہے نا وہ اسٹڈی کا موقع دیا جائے. اور بیٹا یہ بتاؤ کہ اگر کوئی بندہ آپ کا اسٹڈی کا خرچہ اٹھا لیتا ہے, آپ کی ٹانگ کا علاج کروا دیتا ہے, اس کو کیا دعا دو گی؟ یہی دعا دوں گی اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, کامیابی و کامرانی دے. بس میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ خوشیاں دے. اگر یہ مل جاتا ہے تو پرومس کرتی ہو آن کیمرہ کہ آپ دوبارہ رو گی نہیں کبھی بھی؟ نہیں, کبھی بھی نہیں روں گی. پکی بات ہے؟ جی. ملیں گے انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.